अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज़ में आरिस कारा जैसर किले के कैद खाने में मौजूद था और अपने दिल में कहता है, खुदावन मैं सिर्फ तुझ पर और तीतन पर भरोसा करता हूँ। मैं अर्तुल को जाहिर करूँगा कि मैंने उसकी बात मान ली है। इसी दौरान तू मेरे दोस्त तीतन की मदद करना ताकि वो मुझे कोनिया पहुँचने से पहले ही बचा ले। इतने में अर्तुल के सिपाही कैद खाने में पहुँच जाते हैं। दुमरुल कहता है, वक्त आ गया है आरिस। आरिस कहता है, अर्तुल साहब कहाँ हैं? अब्दुर्रहमान कहता है, हम तुम्हें लेकर बाजार में जा रहे हैं, अर्तुल साहब तुम्हें वहीं मिलेंगे। आरिस कहता है, मैं पहले अर्तुल साहब से मिलना चाहता हूँ। तुम जाकर अपने सरदार को बताओ कि मैं उसे एक अहम बात बताना चाहता हूँ। दूसरी तरफ किले के मरकजी हाल में अर्तुल कहता है, बलाजी का गवर्नर शमाल की तरफ से हमारे कबीलों पर हमला कर सकता है ताकि वो कारा जैसर किला वापस ले सके। तुर्गुत कहता है, जावदार और काई कबीले सबसे मजबूत कबीले हैं। अगर ये कबीले महफूज ना रहे तो बाकी तुर्क कबीले बिखर जाएंगे। अर्तुल कहता है, इसलिए इन दोनों कबीलों के इत्तेहाद की जरूरत है और इन्हें एक जगह इकट्ठा होना होगा। बामसी कहता है, जगह के लिहाज से काई कबीला महफूज जगह पर है। फिर दुर्गुत कहता है, मैं फौरन अपने कबीले के लोगों को कहता हूँ कि वो हिजरत करके काई कबीले में आ जाएं। इतने में दुमरुल अंदर दाखिल होता है और कहता है, आरिस आपसे मिलना चाहता है सरदार। अर्तुल कहता है, देखते हैं कि क्या वो शैतान अपना मुंह खोलता है, ले आओ उसे। दूसरी तरफ तीतन और अंगलोस खुफिया तहखाने में मौजूद थे और बेचैनी से आरिस की किसी खबर का इंतजार कर रहे थे। तीतन बहुत गुस्से में आ जाता है और कहता है, जंग में जीत और हार होती रहती है, दुआ करो कि आरिस जिंदा हो ताकि हम उसे बचा सकें। इतने में एक सिपाही अंदर आकर अंगलोस को एक खत देता है। खत पढ़ने के बाद अंगलोस कहता है, अर्तुल ने आरिस को नहीं मारा, वो उसे किले में ले गया है। तीतन पूछता है, क्या तुम्हें यह खबर किले के जासूस ने भेजी है? कौन है वो आदमी? अंगलोस कहता है, हाँ, लेकिन वो आदमी नहीं बल्कि औरत है। तुम जल्द उससे मिलोगे, फिर वो तुम्हें सब कुछ बता देगी। दूसरी तरफ आरिस को अर्तुल के पास ले जाया जाता है। अर्तुल कहता है, मेरी तलवार जो तुमने धोखे से चोरी कर ली थी, यह बहुत जल्द तुम्हारा सर उतार देगी आरिस। आरिस कहता है, आज नहीं अर्तुल साहब, आज नहीं। मैं आपकी पेशकश कबूल करता हूँ, मैं सुल्तान अलाउद्दीन को सब कुछ बता दूंगा। अर्तुल कहता है, तो मौत के डर ने तुम्हें अकल दिला दी है। आरिस कहता है, मैं आपकी रियासत और अमीर सादतीन जैसे आदमी के लिए अपनी जान जाया नहीं करूंगा। अर्तुल कहता है, इसे वापस कैदखाने में ले जाओ। उसके जाने के बाद तुर्गुत कहता है, अगर तीतन को पता चला कि हम आरिस को कोनिया लेकर जा रहे हैं तो वो हमारे पीछे आएगा। अर्तुल कहता है, हम आरिस को खुफिया तरीके से कोनिया लेकर जाएंगे। हम इस तरह जाएंगे कि कोई अंदाजा भी नहीं लगा सकेगा। मसला सिर्फ तीतन का नहीं है, बल्कि अमीर सादुद्दीन को अगर पता चला कि हम आरिस को कोनिया लेकर जा रहे हैं तो वो हमें रोकने की हर मुमकिन कोशिश करेगा। दूसरी तरफ कोनिया में सादुद्दीन सुल्तान के पास पहुंचता है। सुल्तान कहते हैं, महल में खतरा खत्म हो चुका है, लेकिन मुझे कोई चीज़ परेशान कर रही है। सादुद्दीन पूछता है, क्या बात है सुल्तान? सुल्तान कहते हैं, मुझे कई बार मारने की कोशिश की गई। मैं मौत से नहीं डरता, लेकिन मैं अपनी रियासत के लिए परेशान हूँ। मंगोल हमारे ऊपर चढ़ाई करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर मैं अचानक मर गया तो ये हमारी रियासत को खतरे में डाल देगा, इसलिए मैं जल्द अपने जानशीन का फैसला करना चाहता हूँ। सादुद्दीन कहता है, क्या ये पहले से तय नहीं है कि आपका बड़ा बेटा गयासुद्दीन आपके बाद तख्त संभालेगा? सुल्तान कहते हैं, नहीं, मैं अपने छोटे बेटे अरसलान को अपने बाद तख्त पर बिठाना चाहता हूँ। सादुद्दीन पूछता है, ऐसा क्यों सुल्तान? सुल्तान कहते हैं, क्योंकि मेरा छोटा बेटा मेरी दूसरी बीवी अयूबियों की शहजादी से है। अगर वो तख्त पर बैठेगा तो मुसलमान रियासतों को मंगोलों के खिलाफ मुत्तहिद करने के काबिल हो जाएगा। और इसके बाद अर्तुल। सादुद्दीन कहता है, अर्तुल का इस बात से क्या ताल्लुक सुल्तान? सुल्तान कहते हैं, अर्तुल की कमांड में सब तुर्क कबीले मुत्तहिद हैं। मुझे यकीन है कि वो जल्द बिलाजिक और निकाया को भी फतह कर लेंगे। मैं चाहता हूँ कि मेरे मरने के बाद भी अर्तुल ही तुर्क कबीलों की कमांड संभाले। मैं जल्द एक फरमान जारी करूँगा और अपना एक कमांडर उसकी खिदमत के लिए तैनात कर दूंगा। सादुद्दीन कहता है, इस मकसद के लिए कमांडर याकूब ठीक रहेगा सुल्तान, वो आपके हुक्म पर इस वक्त अहलत में है। सुल्तान कहते हैं, उसे फौरन बुला लो। मैं उसे और उसके सिपाहियों को अर्तुल के साथ भेजूंगा। वो कारा जैसर किले की हिफाजत में अपना किरदार अदा करेंगे। सादुद्दीन कहता है, जैसे आपका हुक्म सुल्तान। दूसरी तरफ किले में अर्तुल कहता है, बामसी तुम सिपाहियों का एक ग्रुप कोनिया के रास्ते पर रवाना करो। वो जाकर देखें कि रास्ते में कोई खतरा तो नहीं है, फिर वो वापस आकर हमें इतला दें। और तुर्को तुम जावदार कबीले को जल्द हिजरत करके काई कबीले में आने के लिए तैयार करो।
میری غیر موجودگی میں کائی قبیلہ بامسی کی امانت ہے اور جاویدار قبیلہ ترگت کی اور ہنلی بازار اور قلعہ ارتک صاحب کی امانت ہیں۔ یہ کہہ کر ارطغرل باہر نکل جاتا ہے۔ اس کے بعد رات کا وقت ہو جاتا ہے۔ سعادتین ایک خط لکھ رہا تھا، اتنے میں گوگتو اندر داخل ہوتا ہے۔ سعادتین کہتا ہے یہ خط فوراً اہلت میں کمانڈر یعقوب صاحب کو بھیج دو۔ پھر سعادتین پوچھتا ہے سلطان کا بڑا بیٹا غیاث الدین اور مہاپری خاتون کب کونیا آ رہے ہیں؟ گوگتو کہتا ہے میں نے سنا ہے کہ وہ سلطان کے جنگ پر روانہ ہونے سے پہلے یہاں پہنچ جائیں گے۔ سعادتین کہتا ہے بہت اچھے، اب دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کریں گے جب انہیں پتہ چلے گا کہ سلطان نے روایات کا خیال نہ کرتے ہوئے اپنے چھوٹے بیٹے ارسلان کو اپنا جانشین چن لیا ہے۔ اب یہ خط جلد سے جلد اہلت پہنچا دو۔ کمانڈر یعقوب صاحب سے بڑی مصیبت ہوگا جو میں ارطغرل کی طرف بھیجوں گا۔ اس کے بعد اگلا دن شروع ہو جاتا ہے۔ آرس کا حلیہ تبدیل کر دیا گیا تھا۔ اتنے میں دمرل اندر آ کر کہتا ہے جانے کا وقت آ گیا ہے آرس۔ پھر دمرل اس کے ہاتھ باندھنے لگتا ہے۔ آرس دل میں کہتا ہے مجھے امید ہے کہ تم مجھے بچا لو گے تیتن، تم میری واحد امید ہو میرے دوست تیتن۔ پھر سپاہی اسے پکڑ کر چل پڑتے ہیں۔ اسی دوران ماریا باہر بازار میں گھوم رہی تھی۔ ایک آدمی لگاتار اس پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ ماریا بھی اسے دیکھ کر سارے لاتی ہے اور پھر ایک چیز میں خط ڈال کر چلی جاتی ہے۔ تھوڑی دیر بعد وہ آدمی آتا ہے اور خط نکال کر لے جاتا ہے۔ اسی دوران ارطغرل حلیمہ کے ساتھ کونیا روانہ ہونے کے لیے تیار تھا۔ اتنے میں ماریا بھی واپس آ جاتی ہے۔ ارطغرل عبد الرحمن سے پوچھتا ہے کیا ہمارے سپاہی تیار ہیں؟ عبد الرحمن کہتا ہے وہ خفیہ راستے پر آپ کا انتظار کر رہے ہیں سردار۔ پھر ارطغرل صاحب کو اللہ حافظ کہہ کر روانہ ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف ارطغرل کے سپاہی آرس کو خفیہ راستے سے قلعے سے باہر لے جا رہے تھے۔ اسی دوران تیتن خفیہ تہخانے میں موجود تھا۔ اتنے میں انگلوس اندر آ کر کہتا ہے قلعے کے جاسوس نے یہ خط بھیجا ہے، ارطغرل آرس کو لے کر کونیا جا رہا ہے۔ آرس نے سلطان علاء الدین کو ہر چیز بتانے کا وعدہ کر کے اپنی جان بچائی ہے۔ تیتن کہتا ہے یہ جھوٹ ہے، آرس ایسا نہیں کر سکتا۔ انگلوس کہتا ہے میرے جاسوس نے خود یہ باتیں ارطغرل کے خاص آدمی ارتک سے سنی ہیں۔ تیتن کہتا ہے تو پھر آرس امید کر رہا ہوگا کہ ہم اسے بچا لیں گے۔ انگلوس کہتا ہے تم پریشان مت ہو، ارطغرل یقیناً آرس کو آزاد کر دے گا جب آرس سلطان کو سب کچھ بتا دے گا۔ تیتن کہتا ہے ہاں، اور ارطغرل کی غیر موجودگی میں ہم کوئی بڑا حملہ کر سکتے ہیں۔ اب مجھے بتاؤ کہ قلعے میں وہ جاسوس کون ہے؟ انگلوس کہتا ہے ارطغرل کی بیوی ماریا۔ دوسری طرف ارطغرل کا قافلہ خفیہ راستے کے باہر پہنچ چکا تھا۔ اتنے میں سپاہی آرس کو لے کر وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ ارطغرل کہتا ہے گنگت، عبد الرحمن، جب تک ہم کونیا نہیں پہنچ جاتے آرس کو اپنی نظروں سے دور مت ہونے دینا۔ آرس کہتا ہے میں کوئی عام قیدی نہیں ہوں ارطغرل، یہ مت بولو کہ میں گورنر ہوں۔ ارطغرل کہتا ہے اس کے ہاتھ اور پاؤں باندھ دو، اور اگر یہ بولے تو اس کا منہ بھی باندھ دینا۔ اس کے بعد ارطغرل روانہ ہونے کا اشارہ کرتا ہے۔ ارطغرل کا قافلہ چلتے چلتے ایک جگہ پہنچتا ہے جہاں ارطغرل کا ایک سپاہی پہلے سے کھڑا انتظار کر رہا تھا۔ ارطغرل کہتا ہے یہاں گھوڑوں کو آرام کرا لیں۔ پھر سب گھوڑوں سے اتر آتے ہیں۔ ارطغرل اس سپاہی سے پوچھتا ہے کونیا کی کیا صورتحال ہے؟ سپاہی کہتا ہے سلطان محل میں موجود نہیں ہے، وہ اپنی فوج کو دیکھنے گئے ہیں کیونکہ کچھ عرصے بعد وہ جنگ پر روانہ ہو رہے ہیں۔ مجھے پتہ چلا ہے کہ سلطان نے قلعے کے ایک غدار کو پکڑا ہے۔ ارطغرل پوچھتا ہے کون ہے وہ؟ سپاہی کہتا ہے
اس کا نام نظام الدین ہے۔ اس نے سلطان کو قتل کرنے کی کوشش کی تھی۔ اس کو قید میں ڈالا گیا تھا لیکن اس نے خودکشی کر لی۔ یہ سن کر ارطغرل کہتا ہے، سپاہیوں، میں اور حلیمہ پہلے کونیا جائیں گے، آپ یہ مال غنیمت لے کر بعد میں آنا۔ لازمی سعادت الدین سلطان کو بیوقوف بنا رہا ہے۔ ہم حارث کو محل میں تب لے کر جائیں گے جب سلطان محل میں موجود ہوں گے۔ تم لوگ میرے اشارے کا انتظار کرنا اور پھر حارث کو لے کر محل میں آنا۔ یہ کہہ کر ارطغرل اور حلیمہ روانہ ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف کونیا میں گوگتو سعادت الدین کو کہتا ہے، ارطغرل آ رہا ہے امیر حضرت، ہمیں اسے محل میں پہنچنے سے پہلے ہر حال میں قتل کرنا ہوگا۔ سعادت الدین کہتا ہے، اس طرح سلطان ہم پر شک کرے گا، اسے آنے دو۔ میرے پاس ارطغرل کے لیے ایک ایسا منصوبہ ہے کہ ارطغرل اور اس کے سارے منصوبے اس محل میں ہی دفن ہو جائیں گے۔ اب مجھے بتاؤ کہ ماہپری خاتون کیا کرے گی جب اسے پتہ چلے گا کہ سلطان اس کے بیٹے غیاث الدین کی بجائے اپنی دوسری بیوی ملکہ عادلہ کے بیٹے ارسلان کو اپنا جانشین چننا چاہتے ہیں۔ گوگتو کہتا ہے، وہ بہت پریشان ہوگی امیر حضرت۔ سعادت الدین کہتا ہے، یہ خبر تم غیاث الدین کے استاد الطن کے ذریعے ماہپری خاتون تک پہنچاؤ، پھر وہ سمجھ جائے گی کہ میں ہی وہ آدمی ہوں جو اس کے بیٹے کو سلطان بنا سکتا ہے۔ گوگتو کہتا ہے، تو اگلے سلطان کا انتخاب آپ کریں گے؟ سعادت الدین کہتا ہے، ہاں، پہلے سلطان کے خسرو اور پھر سلطان سعادت الدین۔ دوسری طرف جاویدار قبیلے میں ترگت اور اسلان کھانا کھا رہے تھے۔ اس دوران ترگت ارطغرل کے فیصلے کے بارے میں بتاتا ہے کہ وہ دونوں قبیلوں کو اکٹھا کرنا چاہتے ہیں۔ اسلان کہتی ہے، ہم دونوں قبیلوں کے طور طریقے کچھ مختلف ہیں، میں خوفزدہ ہوں کہ ایک دوسرے کے قریب ہونے سے مسائل پیدا ہوں گے۔ ترگت کہتا ہے، آپ صحیح کہہ رہی ہو، ہم کائی قبیلے سے تھوڑا دور اپنا قبیلہ منتقل کریں گے، ارطغرل صاحب سمجھ جائیں گے۔ دوسری طرف ارطغرل اور حلیمہ کونیا کی طرف روانہ تھے۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔